السلام علیکم ناظرین، خبر دوپہر میں ایک بار پھر آپ کا استقبال ہے۔ میں ہوں محمد حسام الدین متین۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ وزیراعظم مودی کے بعد امیت شاہ نے بھی سابق وزیراعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ کی تقریر پر کانگریس کو بنایا نشانہ۔ ملک میں امیری اور غریبی کے درمیان فرق بڑھتا جا رہا ہے، جی ڈی پی بے حال، کانگریس لیڈر کنہیا لال کی میڈیا سے بات چیت۔ لوک سبھا کے انتخابات کشمیر کی شناخت اور آراضی چھیننے کے خلاف لڑے جائیں گے، محبوبہ مفتی کا دعویٰ۔ مرکزی الیکشن کمیشن کو ملک کے موسم کے بارے میں باخبر رکھا جا رہا ہے، محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر کی میڈیا سے بات چیت۔ حیدرآباد لوک سبھا حلقے کی بی جے پی امیدوارہ مادھوی لتا اور گوشہ محل کے رکن اسمبلی راجا سنگھ کے خلاف کیس درج۔ امریکہ کے ایریزونا میں سڑک حادثہ، تلنگانہ کے دو طلبہ ہلاک۔ مشرقی گوداوری کے کڈیم میں شادی خانے سے دلہن کے اغوا کی کوشش ناکام، رشتہ داروں کے خلاف کیس درج۔ حیدرآباد کے کوکٹپلی میں 45 سالہ خاتون کا مبینہ اجتماعی عصمت ریزی کے بعد قتل، ملزمین کی تلاش جاری۔ اور غزہ میں ماں کے پیٹ سے بچائی گئی نومولود بچی یہودی فوج کے حملے میں جاں بحق۔